قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ یا سیدہ یا طیبہ یا قادرہ یا لبا یا سیدہ یا طیبہ یا قادرہ یا لبا یا زہرا یا زہرا یا زہرا تاثیر دے دے مولا تو میری زبان میں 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 کرتی ہوں ذکر سیدہ زہرا کی شان میں کرتی ہوں ذکر سیدہ زہرا کی شان میں یا زہرا یا زہرا یا زہرا کو یہ حکم تھا بے رفت نہ جائیں جبریل کو یہ حکم تھا بے رفت نہ جائیں جبریل کو یہ حکم تھا بے رفت نہ جائیں بے رفت نہ جائیں رہتی ہے پاک سیدہ علی مکان میں رہتی ہے پاک سیدہ علی مکان میں یا زہرا حسین پہ راضی ہے فاطمہ قربانی گے حسین پہ راضی ہے فاطمہ قربانی گے حسین پہ راضی ہے فاطمہ راضی ہے فاطمہ بابا کے ساتھ ساتھ ہے اس امتحان میں بابا کے ساتھ ساتھ ہے اس امتحان میں یا زہرا مصطفیٰ کی یہ زوجہ علی کی ہے دختر ہے مصطفیٰ کی یہ زوجہ علی کی ہے دختر ہے مصطفیٰ کی یہ زوجہ علی کی ہے زوجہ علی کی ہے جھکتے ہیں تاجداروں کے سر ان کی شان میں جھکتے ہیں تاجداروں کے سر ان کی شان میں یا زہرا فلسفائے آئے تطہیر منجتن ہے فلسفائے آئے تطہیر منجتن ہے فلسفائے آئے تطہیر منجتن تطہیر منجتن عظمت خدا نے کیسی بڑھائی قرآن میں عظمت خدا نے کیسی بڑھائی قرآن میں یا زہرا Yeah.
वली जा को या खुदा, तनवीर को जुनेद वली जा को या खुदा, तनवीर को जुनेद वली जा को या खुदा, वली जा को या खुदा। खैरात इज्जतों की मिले दो जहान में, खैरात इज्जतों की मिले दो जहान में। Bye.